الرحمن الرحیم، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل امبر بائی قریشی. فرینڈ، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتے ہیں ٹھیک ٹھاک ہوں گے، فنکشن ہوں گے، مزے میں ہوں گے اور ہماری ویڈیو کا ویٹ کر رہے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو ہنستا مسکراتا رکھے، خوش رکھے، ہیپی رکھے. ہمیں آپ کے لے کر آئے ہیں بہت بیوٹیفل تھے ڈیزائننگ، بیوٹیفل تھے آئیڈیاز، گورجس سے، چارمنگ سے، گڈ لکنگ سے قریچٹ کے پیٹرن ہیں، بلاؤز ہیں، ٹاپ ہیں، شرٹس ہیں، بہت حسین ڈیزائننگ ہیں، بہت لیٹسٹ آئیڈیاز ہیں، لیٹسٹ کلر کمبینیشن ہیں. ان ڈیزائنوں کو فالو کریں، ویڈیو کو اینڈ تک دیکھا کریں کیونکہ لاسٹ تک ویڈیو میں بہت پیارے ڈیزائننگ ہوتے ہیں، کوئی ڈیزائننگ مس نہ کریں. قریچٹ کے پیٹرن کے بہت حسین، بہت گڈ لکنگ، بہت چارمنگ سے ڈیزائننگ، ڈفرینٹ ڈفرینٹ ڈیزائننگ ہیں، ڈفرینٹ کلر کمبینیشن ہیں. بہت مہارت سے، بہت محنت سے، اون کے دھاگوں سے ہینڈ باڈی کی جاتی ہے، بہت حسین ڈیزائننگ کی گئی ہے. ان ڈیزائنوں کو دیکھ کے آپ ایسے ڈیزائننگ خود بنا بھی سکتے ہیں اور کسی سے بنوا بھی سکتے ہیں، کسی مال سے، بوتیک سے، شاپ سے پرچیز کر سکتے ہیں اور کسی بھی ویب سائٹ سے ان کو بائی کر سکتے ہیں. قریچٹ کے پیٹرن کے بہت حسین، بہت گڈ لکنگ، بہت بیوٹیفل تھی ڈیزائننگ، ڈفرینٹ ڈفرینٹ ڈیزائننگ ہیں، ڈفرینٹ آئیڈیاز ہیں، اور بھی بہت پیاری آئیڈیاز آپ کو دیکھنے کو ملیں گے. پلیز وزٹ کیجیے گا، کمنٹ میں بتانا مت بھولیے گا آپ کو ویڈیو کیسی لگی. جو نئے ویورس ہیں ان سے ریکویسٹ کریں قریچٹ کے پیٹرن کے بہت حسین، بہت گڈ لکنگ، بہت بیوٹیفل تھی ڈیزائننگ، بلاؤز، ٹاپ، شرٹس اور بھی بہت پیارے آئیڈیاز آپ کو دیکھنے کو ملیں گے. مائی ڈیئر ویورس، بہت حسین یہ بلاؤز دکھائے گئے ہیں، ہاف سلیو میں دکھائے گئے ہیں، بہت شرٹ دکھائی گئی ہیں آپ کو، لیٹسٹ بیوٹیفل لگتی ہیں وومنس گرلس جب قریچٹ پیٹرن کے ڈریسز سیل کرتی ہیں. تمام ڈیزائننگ، تمام آئیڈیاز، تمام لیٹسٹ کلیکشن بیوٹیفل تھی وومنس اینڈ گرلس کے، بہت حسین کلیکشن، بہت فینسی ڈیزائننگ دکھائی گئی ہے. سمر کے موسم میں، ونٹر کے موسم میں کافی کمفرٹیبل، کیئرفل، بہت گڈ لکنگ ڈیزائننگ ہے اور بھی بہت پیارے آئیڈیاز آپ کو دیکھنے کو ملیں گے. پلیز وزٹ کیجیے گا، کمنٹ میں بتانا مت بھولیے گا آپ کو ویڈیو کیسی لگی. جو نئے ویورس ہیں ان سے ریکویسٹ کریں قریچٹ کے پیٹرن کے بلاؤز، ٹاپ، شرٹس کے بہت حسین، بہت گڈ لکنگ، بہت بیوٹیفل تھی ڈیزائننگ، ڈفرینٹ ڈفرینٹ ڈیزائننگ ہے، ڈفرینٹ کلر کمبینیشن ہے، لیٹسٹ آئیڈیاز ہیں، لیٹسٹ کلر کمبینیشن ہے. قریچٹ کے پیٹرن کے بہت حسین، بہت گڈ لکنگ. نیکسٹ